हम बर्बाद नहीं होंगे। पूरी दुनिया इस वक्त जो हमारे मुखालिफत में खड़ी हुई है, कोई बेचैनी का शिकार, कोई बेकरारी का शिकार, कोई मुसीबतों का शिकार, किसी की औलाद उसकी नाफरमान, किसी की बीवी उससे मुत्तफिक नहीं, किसी का शहर, किसी का गांव उसको सताने पर आमादा। ये सब अल्लाह के अजाब की शक्लें हैं, अलग अलग शक्लें हैं। मुसलमानों मुझे बताओ। और फिर जब ये सब होता है, किसी का के दिल को सुकून नहीं। लोग कहते हैं मुझे किसी ने कुछ कर दिया, किसी का कारोबार नहीं चलता, लोग कहते हैं मुझे किसी ने कुछ कर दिया। अल्लाह अकबर। औलाद बगावत करती है, किसी ने कुछ कर दिया। बीवी बात नहीं मानती, किसी ने कुछ कर दिया। रोटी के टुकड़ों को परेशान है, किसी ने कुछ कर दिया। नींद नहीं आती, किसी ने कुछ कर दिया। मेरे अजीज, किसी ने कुछ नहीं किया, तूने अपने आप के लिए किया है कि तू अल्लाह का नाफरमान हो गया। अल्लाह ने तुझसे सुकून छीन लिया, अल्लाह ने तुझसे करार छीन लिया। वरना खुदा की इज्जत की कसम उठा के कहता हूं, जितने बड़े बड़े जादूगर तुम्हारे दुश्मन है, उससे बड़े बड़े जादूगर सहाबा के दुश्मन थे, लेकिन उनका जादू सहाबा पे क्या असर कर सका? आप कहते सुकून की नींद नहीं आती, मुझ पे जादू हुआ है। मैं कहता हूं उमर इब्ने खत्ताब हाथ का सराना और तकिया बनाकर रेत पर, अल्लाह अकबर, खजूर के दरख्त के नीचे सो रहे हैं, और वक्त का कैसर का अल्लाह अकबर एलची आकर के हैरत से देख के कहता है, हमारे साहिबों को तो नरम गद्दों पर सिक्योरिटी के दरमियान नींद नहीं आती। ये कैसा मर्द कलंदर है कि ये रेत पर हाथ का तकिया बना करके सो रहा है। तो उमर इब्ने खत्ताब कहते हैं, जो जुल्म नहीं करता उस पर भी जुल्म नहीं किया जाता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सैयद अमीन अल कादरी साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। जुमले पे गौर करें, जो जुल्म नहीं करता, जो जुल्म नहीं करता उस पे भी जुल्म नहीं किया जाता। क्या समझे? यही समझे, जुल्म नहीं करता मतलब चूटियों को भी दाना डालता है, जुल्म नहीं करता मतलब किसी को सताता नहीं है, जुल्म नहीं करता मगर किसी को तक, यही समझे, यही बात निकाली। ये भी निकल सकती थी, लेकिन मेरी जो बात समझ में आती है, दुनिया में सबसे बड़ा जालिम कौन है? दुनिया में सबसे बड़ा जालिम कौन है? जो गुनाह करता है उससे बड़ा जालिम कोई नहीं। क्यों? क्योंकि हर जालिम किसी पर जुल्म करता है, और गुनाह करने वाला अपने आप पे जुल्म करता है। जैसा कि कुरान यूं बयान करता है, वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊक। कुरान कह रहा है कि जो अपने आप पे जुल्म करे, तो अपने आप पे जुल्म क्या है? मैं आपसे रोटी छीन लूं, ये आप पे जुल्म है, लेकिन गुनाह करूं, ये अपने आप पे जुल्म है। तो किसी से रोटी छीन कर, हालांकि रोटी छीनना भी गुनाह है, वो भी अपने आप, हर जालिम पहले अपने आप पे जुल्म करता है। और याद रखना, जुल्म करोगे तो तुम पर भी जुल्म किया जाएगा। और ये सबसे बड़ा जुल्म है कि आदमी गुनाह करे, इससे बड़ा जुल्म कोई नहीं। मिसाल के तौर पर जो गुनाह करता है वो अल्लाह की भी हक तलफी करता है, वो रसूलुल्लाह की भी हक तलफी करता है, वो अवाम की भी हक तलफी करता है, वो कुरान की भी हक तलफी करता है, वो हदीस की भी हक तलफी करता है। अब आप कहते हैं मुझे सुकून की नींद नहीं आती, ये हजारों के मजमे में 80% लोगों की तकलीफ है कि मुझे सुकून की नींद नहीं आती। लोगों करवटें बदलते हैं, चैन की नींद नहीं आती। वजह अपने आप पे जुल्म कर रहे हो। और जब अल्लाह किसी की पकड़ करता है, पकड़, तो उसको महसूस भी नहीं होने देता कि अल्लाह ने उसकी पकड़ कर ली है, अल्लाह ने उसकी पकड़ की है। इसलिए जब जब इंसान गुनाह करेगा तब तब अल्लाह की पकड़ होगी। अल्लाह ने गुनाह इसलिए हराम नहीं किया कि तुम गुनाह करते हो तो खुदा का कोई
نقصان ہو جاتا ہے, خدا کا تم کوئی نقصان کر لیتے ہو, گناہ سے خدا رسول کا کوئی نقصان نہیں ہوتا. اللہ نقصان سے بلند ہے, نفع سے بلند ہے, تغیر سے بلند ہے, تبدیلی سے بلند ہے, اس کی شان بہت بڑی ہے. لا ضد لہ ولا مثل لہ ولا مثل لہ ولا مثال لہ ولا جواب. جب کعبے پر 360 بت رکھ دیے جاتے ہیں تب بھی اس کی شان میں کوئی فرق نہیں آتا. جب لوگ خدا ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں تب بھی اس کی شان میں کوئی فرق نہیں آتا. صفا مروہ پر زنا ہوتا ہے پھر بھی اس کی شان میں کوئی فرق نہیں آتا. واللہ اس کی شان کوئی گھٹا نہیں سکتا. ارے پاگل ہو گئے لوگ, جب اس کے بندے عبد القادر کی شان کوئی گھٹا نہیں سکتا تو قادر کی شان کوئی کیسے گھٹا سکتا ہے. اسی لیے تو میرے امام کہتے ہیں تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے, جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا. ورفعنا لک ذکرک کا سایہ تجھ پر, ذکر اونچا ہے تیرا, بول ہے بالا تیرا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جشن غوث اعظم, نعرہ تکبیر. اس کی شان کوئی گھٹا نہیں سکتا. پھر اس نے حرام کیوں کیا گناہ کو, گناہ کو منع کیوں کیا؟ شان نہیں گھٹتی اس کی شان غیرت ہے کہ وہ گناہ دیکھنا نہیں چاہتا. وہ سب سے زیادہ غیرت والا ہے, سب سے زیادہ غیرت والا. اب سنو, جب اس کی رحمت پر بندہ اکڑے اور نافرمانی کرے تو پھر غیرت کرتا ہے, پکڑ کرتا ہے. ایک بات یہ بھی یاد رکھنا, جو جتنا قریبی ہوتا ہے اس کی اتنی جلدی پکڑ کرتا ہے, اور جس سے نفرت کرتا ہے اس کی اتنی دیر سے پکڑ کرتا ہے, اور جس کی دیر سے پکڑ کرتا ہے پھر اس کو پلٹنے نہیں دیتا. جس کی جلدی پکڑ کرتا ہے اس کو بیدار کر کے جلدی سے پلٹنے کی توفیق عطا کرتا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے آج کل کے یہ نوجوان لڑکے, میری قوم کے مالدار, میری قوم کے سیاستدان, میری قوم کے گنہگار, ہاں وہی لوگ جو راتوں کو پاپ کے اڈوں کو اور بدی کے اڈوں کو آباد کرتے ہیں, ہاں جن کے فریجوں کے اندر شرابیں رکھی ہوتی ہے, ہاں جو دولت کے نشے میں ایک نہیں کئی عورتوں کی کے ساتھ بدی کے پلان رکھتے ہیں. ہاں ہاں جب تک غریب تھے تو ولیوں کی چوکھٹ دکھتی تھی, جب مالدار ہو گئے تو عورتوں سے ناجائز تعلقات کر بیٹھے, اور پھر سوچتے ہیں آمدنی تو آ رہی ہے, مال تو مل رہا ہے, دولت کے دروازے تو کھلے ہیں. یہ مولوی نادان ہے, کہتے ہیں گناہ کرو گے تو روزی چھین لی جائے گی, رزق چھین لیا جائے گا, کٹوتی ہو جائے گی زنا سے روزی میں, عمر میں کٹوتی ہو جائے گی. یہ بیچارے پرانی باتیں کرتے ہیں, ہم تو زنا کر رہے ہیں, کروا رہے ہیں, بدی کر رہے ہیں, کروا رہے ہیں, شراب پی رہے ہیں, پلا رہے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں لیکن دولت کم نہیں ہوتی. اس کو بھی حدیث میں بیان کیا. اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں جو پاپ اور گناہ کرنے کے بعد بھی خوشحال رہتا ہے سمجھ لو اللہ کا منصوبہ اس کے لیے بڑی پکڑ کا ہے, اس لیے کہ جس کو جتنی ڈھیل دیتے ہیں اس کو اتنی زیادہ سختی سے پکڑتے ہیں. آپ نہیں دیکھتے فرعون صدیوں تک, فرعون کی عمر کم و بیش جو ہے اللہ اکبر صدیوں پر محیط بتائی جاتی ہے. بعض لوگوں نے 800 سال تک بیان کیا, بعض لوگوں نے 1000 سال تک بیان کیا, اللہ اکبر بعض لوگوں نے 400 سال بھی بیان کیا, اور کہا اتنی عمر میں اس کے کبھی سر میں درد بھی نہیں ہوا, کبھی سر میں درد بھی نہیں ہوا. موسیٰ علیہ السلام کہتے رہے مولا یہ اتنا بڑا پاپی خدا ہونے کا دعویٰ کرتا ہے, اس کا کبھی سر بھی درد نہیں کرتا. رب کی رحمت مسکرا کے کہتی ہے اس کا سر ہی اس قابل نہیں کہ ہم اپنا درد اس کو عطا کریں, جسے اپناتے اسی کو درد عطا کرتے ہیں, اور جس کو درد عطا کرتے ہیں پھر اس کو آہ سوہگائی بھی عطا کرتے ہیں, آہ سحرگائی بھی عطا کرتے ہیں. اللہ اکبر. اور پھر وہ جب درد میں پکار کر کہتا ہے مجھے معاف کر دے تو جتنے جرائم کیے ہوتے سب معاف بھی کر دیا کرتے ہیں. اللہ اکبر. فرعون اگر ایک مرتبہ بھوکا رہتا تو کبھی خدا ہونے کا دعویٰ نہیں کرتا. یاد رکھنا آپ دنیا میں دیکھ لیں غریبوں نے کبھی خدا ہونے کا دعویٰ نہیں کیا, غریبوں نے کبھی نبی ہونے
ہونے کا دعویٰ نہیں کیا. ہمیشہ دعوی نبوت مالداروں کی طرف سے ہوا ہے, ہمیشہ دعوی الوہیت خدا ہونے کا دعویٰ مالداروں کی طرف سے ہوا ہے. وجہ غربت انسان کو خدا کا بنا کر رکھتی ہے, اور دولت کے نشے میں انسان اللہ اکبر مغرور ہو جاتا ہے. تو کبھی وہ دیکھ کر کہ ہاں یہ ضرور ہے کہ غریبی بھی کفر تک لے جاتی ہے, غریبی شکایت کی بنیاد پہ کفر تک لے جاتی ہے, اور امیری ناشکری کی بنیاد پہ کفر تک لے جاتی ہے. اس لیے خدا غریبی دے تو شکایت سے بچائے, جیسے بلال وہ شکایت سے محفوظ تھے, اور خدا امیری دے تو ناشکری سے بچائے, جیسے صدیق عثمان اور عبد الرحمن ابن عوف ناشکری سے محفوظ تھے. یاد رکھنا, مالداری کی بنیاد پر آدمی تباہ ہوتا ہے ناشکری کی وجہ سے, اور غریبی کی بنیاد پہ تباہ ہوتا ہے شکایت کی وجہ سے. تو غربت دے تو شکایت نہ دے, اور مال دے تو ناشکری نہ دے. یہ دعا کیا کرو. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں, اللہ فرماتا ہے, حدیث قدسی یہ بھی ہے جس کا مفہوم ہے, گناہ کے بعد جسے ہم مال میں وسعت دیں, گناہ کے بعد ہم جسے عزت میں وسعت دیں, سمجھ لو کہ بڑی پکڑ کا منصوبہ ہے, بڑے پیمانے پہ پکڑیں گے اور بہت پکڑیں گے.